ضروراتی زندگی نے ہم سے بہت کچھ چھین لیا ہے کیونکہ جب ہم نے ایمان کی فکر چھوڑ دی تو اس کے نتیجے میں بے شمار نقصانات پیدا ہوئے مگر افسوس کے لوگ اس حقیقت کو سمجھنے سے قاصر ہیں کہ اصل میں ایمان ہی میں سب کچھ پوشیدہ ہے چاہے ماں ہو یا باپ بیٹی ہو یا بیٹا مرد ہو یا عورت سب سے پہلے ہمیں اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے کیونکہ ایمان ہی دونوں جہانوں کی سب سے بڑی دولت ہے دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی یہ ایک لازوال نعمت ہے جو ہمیشہ باقی رہتی ہے بشرطے کہ انسان اس کی حفاظت کرے اور اس پر غور و فکر کرے صحابہ یہ اور اولیاء اللہ نے سب سے پہلے ایمان کی دولت کی حفاظت کی کئی صحابہ ایسے تھے جنہوں نے ایمان کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دیں اپنے وطن دولت اور آرام و آسائش کو ترک کر دیا اور ہجرت کی تاکہ ایمان کو حاصل کر سکیں مثال کے طور پر سلمان فارسی بلال حبشی، مصیب بن عمیر زید بن حارث غفاری جیسے جلیل القدر صحابہ نے ایمان کی بقا کے لیے ہر ممکن قربانی دی انہوں نے دنیاوی فوائد اور عزت ارجا کی پرواہ کیے بغیر ایمان کی راہ کو اختیار کیا کیونکہ ان کے نزدیک ایمان سب سے قیمتی شے تھی جب کوئی شخص بیمار ہوتا ہے یا بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچتا ہے تو ہم اسے کسی بزرگ یا صوفی کے پاس دعا کے لیے لے جاتے ہیں لیکن اصل میں اولیاء اللہ صرف صحت کے لیے نہیں بلکہ ایمان کی حفاظت کے لیے بھی دعا کرتے ہیں ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ساٹھ یا ستر سال بعد بہرحال ہمیں مر جانا ہے لیکن ایمان کی دولت ہمیشہ باقی رہنے والی ہے اصل رہبر وہی ہے جو ہمیں سب سے پہلے ایمان کی دولت کی حفاظت کا درس دے یہ آج کے دور کا المیہ ہے کہ لوگ اپنے رہبرا بزرگوں کے پاس جاتے ہیں مگر سب سے پہلے صحت اور دنیاوی کامیابیوں کے لیے دعا کی درخواست کرتے ہیں حالانکہ سب سے ضروری دعا یہ ہونی چاہیے کہ اللہ ہمارے گناہ معاف فرمائے اور ہمیں ایمان کی دولت نصیب کرے رسول اللہ سے صحابہ نے سوال کیا اسلام کیا ہے اپنے فرمایا اسلام اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے نماز قائم کرنے روزے رکھنے زکات دینے اور حج کرنے کا نام ہے بشرطے کے استطاعت ہو پھر ایمان کے بارے میں سوال ہوا تو اپنے فرمایا ایمان یہ ہے کہ تم اللہ کے فرشتوں اس کی کتابوں اس کے رسولوں قیامت کے دن خیر و شر کی تقدیر اور مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے پر یقین رکھو اس کے بعد جب احسان کے متعلق سوال ہوا تو اپنے فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو اور اگر یہ درجہ حاصل نہ ہو تو کم از کم یہ یقین رکھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے ایمان ایک ایسی دولت ہے جس کے لیے جدوجہد کرنا ضروری ہے جس طرح ہم کھیتی باڑی کرتے ہیں کاروبار کے لیے محنت کرتے ہیں اپنے مستقبل کے لیے منصوبے بناتے ہیں اسی طرح ہمیں اپنے ایمان پر بھی توجہ دینی چاہیے لیکن افسوس کہ آج بہت کم لوگ اپنے ایمان کی فکر کرتے ہیں